Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rizvi Online Learning ke official YouTube channel se Muhammad Abdul Ghafur Rizvi PhD scholar aap se mukhatib hoon. Muazzaz nazreen, Allama Iqbal Open University ne new jobs ka elan kar diya hai. Is video mein علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں اعلان کی گئی نیو جابز کے حوالے سے مکمل تفصیل موجود ہے. اپلائی کرنے کا طریقہ اور آخری تاریخ کے حوالے سے بھی مکمل معلومات دی گئی ہیں, اس لیے آپ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو برائے کرم اس ویڈیو کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو دباتے ہوئے آل کا آپشن سلیکٹ کر لیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے. اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کر دیجئے. معزز ناظرین, علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے ریسرچ اسسٹنٹس کی دو پوسٹ کا اعلان کیا ہے اور ان کے حوالے سے مکمل معلومات اپنی ویب سائٹ پر دے دی ہیں. یہ باقاعدہ ایک پروجیکٹ ہے جو 4 منتھ دوران جاری رہنا ہے اور ان میں ایک ایک ریسرچ اسسٹنٹ کی ضرورت ہے. پہلا ہے پروجیکٹ ٹائٹل سروے اینڈ ڈاکومنٹیشن آف کلچرل ہیریٹیج سائٹس ان اسلام آباد, اور یہ ایک پوسٹ ہے اور اس کے لیے کوالیفیکیشن چاہیے بی ٹیک سول ایڈیشنل کوالیفیکیشن ڈپلوما آف انفارمیشن ٹیکنالوجی ول بی پریفرڈ فیلڈ ایکسپیرینس نالج آف جی پی ایس جی آئی ایس از ڈیزائریبل. اس میں کم از کم کوالیفیکیشن جو ہے وہ بی ٹیک سول کی ہونی چاہیے. اس کے علاوہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا اگر ڈپلوما آپ کے پاس ہے تو اس کو پریفرڈ کیا جائے گا, اور اگر ایکسپیرینس اس مکمل فیلڈ کا آپ کے پاس ہے تو یہ بھی ایک اضافی قابلیت ہوگی. یہ 4 منتھ کا ڈیوریشن ہے اور اس کی جو پے دی جائے گی, ریمنریشن دی جائے گی, وہ 15,000 روپے پر منتھ دی جائے گی, اور اس کے پرنسپل انویسٹیگیٹر ڈاکٹر بادشاہ سردار, پرنسپل انویسٹیگیٹر ڈپارٹمنٹ آف پاکستان اسٹڈیز بلاک نمبر 9 علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اسلام آباد ہیں. یہ پہلا پروجیکٹ ہے جس کے لیے ایک اسسٹنٹ کی ضرورت ہے اور یہ 4 منتھ کا جو ہے وہ پروجیکٹ ہے اور 15,000 روپے پر منتھ آپ کو اس کی پے دی جائے گی. دوسری جو ریسرچ اسسٹنٹ کی اسامی ہے اس کا پروجیکٹ ٹائٹل ہے افیکٹونیس آف آگاہی آن لائن لرننگ مینجمنٹ سسٹم فار پروفیشنل ڈیولپمنٹ آف ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن ورکرز. یہ ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ورکرز کے جو مینجمنٹ سسٹم ہے اس کے حوالے سے, آگاہی آن لائن لرننگ مینجمنٹ سسٹم کے حوالے سے یہ پروجیکٹ ہے, اور اس کے لیے جو منیمم کوالیفیکیشن چاہیے وہ ایم فل ایجوکیشن کی چاہیے, اور اس میں پریفرنس جو دی جائے گی وہ اسپیشلائزیشن آف ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن یا ایلیمنٹری ایجوکیشن. یعنی اگر آپ نے ایم فل ایلیمنٹری ایجوکیشن میں کیا ہوا ہے یا ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن میں کیا گیا ہے تو آپ کو پریفرنس دی جائے گی. اس کے علاوہ ایم فل ایجوکیشن ریسرچ اسکالرس ورکنگ آن ریسرچ تھیسز میں اپلائی, ایسے اسٹوڈنٹس جو ایم فل ایجوکیشن کر رہے ہیں اور وہ ریسرچ کر رہے ہیں, تھیسز وہ لکھ رہے ہیں, تو ایسے طلباء و طالبات بھی اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. یہ بھی 4 منتھ کی ڈیوریشن کا پروجیکٹ ہے اور اس میں بھی 15,000 روپے پر منتھ آپ کو جو ہے وہ سیلری دی جائے گی. اس کے جو پرنسپل انویسٹیگیٹر ہیں وہ ڈاکٹر فضل الرحمان صاحب ہیں, ایسوسیٹ پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن اینڈ ایلیمنٹری ٹیچر ایجوکیشن, آئی سی ٹی بلڈنگ, علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اسلام آباد. یہ تو اسامیاں ہیں. اب ان کی لاسٹ ڈیٹ یہ ہے, اپلیکیشن آن پلین پیپر الانگ ود سی وی شوڈ بی سبمیٹڈ آن آر بیفور June 22, 2021 ٹو کنسرن پرنسپل انویسٹیگیٹر ریسٹ تھرو پوسٹ ایز گیون ابو. آپ نے ایک سادہ پیپر پر اپنی سی وی کے ساتھ اپنی درخواست جو ہے 22 June 2021 تک, جو آپ کے پرنسپل انویسٹیگیٹر ہیں جو سامنے دیے گئے ہیں ڈاکٹر فضل الرحمان صاحب اور ڈاکٹر بادشاہ سردار صاحب, ان کو آپ نے بائی پوسٹ جو ہے وہ اپنی اپلیکیشن بھیجنی ہے. این اپلیکیشن می اپلائی فار مور دین ون پوسٹ اف ہی شی فلفلز دا ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا. اگر آپ ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا میں پورا اترتے ہیں تو آپ اے دونوں جو ہے وہ پوسٹوں کے لیے درخواست دے سکتے ہیں.
a photograph along with attested photocopies of degrees, diplomas, certificates, domicile, CNIC, experience certificate must be attached. इस दरख्वास्त के साथ आपने एक फोटोग्राफ जिसके साथ आपके तमाम डॉक्यूमेंट्स, डिप्लोमे और सर्टिफिकेट्स वगैरह हैं, डोमिसाइल है, CNIC है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, इसके अलावा जो भी आपकी जो है वो क्वालिफिकेशन के हवाले से जो बात जो डिप्लोमा इसको क्वालिफाई करता है वो आपने उसकी अटेस्टेड फोटोकॉपी साथ लगानी है. अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी कह रही है कि इनकम्प्लीट और लेट एप्लीकेशन शैल नॉट बी एंटरटेन एंड ओनली शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स विल बी कॉल्ड फॉर टेस्ट इंटरव्यू. शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स को टेस्ट और इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ये हक रखती है कि किसी भी एप्लीकेशन को वो रिजेक्ट भी कर सकती है और एक्सेप्ट भी कर सकती है. तो लास्ट डेट इसकी 22 जून 2021 है. आपने सादा कागज़ पर दरख्वास्त देनी है, साथ CV जो है वो लगानी है और तमाम सर्टिफिकेट्स की कापीज जो है वो टेस्टेड एक फोटोग्राफ के साथ आपने मुतलका प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर को ये दरख्वास्तें 22 जून से पहले पहले तक जो है वो भेज देनी है.